اگر آپ بدلتے موسم کے ساتھ گرمیوں میں جسم کو تندرست رکھنا چاہتے ہیں تو گرمی کی بیماریوں کے تدارک کے طریقوں کو سیکھنا ضروری ہے۔ جسم میں نمکیات اور پانی کو متوازن کرنے کے لیے پانی زیادہ سے زیادہ پئیں اور اس کے لیے پیاس کے محسوس ہونے کا انتظار نہ کریں۔ گرمیوں میں جس حد تک ممکن ہو ڈھیلے اور ہلکے رنگ کے لباس پہنیں۔ ورزش کرنے کے لیے دن کے ٹھنڈے وقت اور ٹھنڈی جگہ کا انتخاب کریں، اس طرح آپ تھکنے سے بھی بچ جائیں گے۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد بچے ہوئے کھانے کو ریفریجریٹر میں رکھ دیں۔ کھانے کو 2 سے 3 گھنٹے سے زیادہ باہر رکھنے سے اس کے خراب ہونے کا احتمال ہوتا ہے۔ گاڑی میں بچوں کو اکیلا نہ چھوڑیں، اپنی ادویات کو ٹھنڈی جگہ پر رکھیں۔ کوشش کریں کہ سیر و تفریح کے لیے ایسی جگہوں کا انتخاب کریں جہاں درخت اور سایہ ہو۔